शाहजहां इतिहास का एक ऐसा नाम कि जो मुगलों के छठे सबसे ताकतवर और सबसे कंट्रोवर्शियल बादशाह मतलब कि औरंगजेब आलमगीर के फादर हुआ करते थे, जबकि खुद भी वो इस मुगल सल्तनत के पांचवें बादशाह थे। वैसे तो इस बात में भी कोई शक नहीं है कि शाहजहां खुद भी मुगल एम्पायर में सबसे अलग नजर आते हैं। यहाँ पर एक दो नहीं बल्कि बेशुमार ऐसे रीजंस हैं कि जिन्होंने शाहजहां को भारत के इतिहास में हमेशा हमेशा के लिए अमर बना दिया। मगर इन तमाम रीजंस में से भी जो एक सबसे बड़ा रीजन है, जो एक सबसे बड़ी वजह है, वो दरअसल दुनिया का वो खूबसूरत और आलीशान अजूबा मतलब कि ताजमहल है कि जिसकी वजह से भारत तो छोड़िए बल्कि पूरी दुनिया ही शाहजहां को कभी नहीं भुला सकेगी। लेकिन आप में से शायद बहुत सारे लोगों को जानकर हैरानी भी होगी कि हम लोग और आप लोग भले ही शाहजहां को ताजमहल की वजह से याद करते हों, मगर दुनिया में आज कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जो शाहजहां को उनके अपनी ही बेटी के साथ बड़े ही अजीबोगरीब, शर्मनाक और नाजायज रिश्तों की वजह से याद करते हैं। और बेटी भी कोई और नहीं बल्कि औरंगजेब आलमगीर की वही बहन जहांआरा कि जिनको भारत के पूरे ही इतिहास में पैदा होने वाली सबसे ताकतवर औरतों में गिना जाता है, जो अपने दौर में भारत की तो सबसे अमीर और सबसे ताकतवर औरत थी ही, मगर साथ ही साथ उनकी काबिलियत और होशियारी की वजह से उनके नाम की गूंज पूरी दुनिया में सुनाई दिया करती थी। कहा जाता है कि बादशाह शाहजहां ने अपनी इसी बेटी के साथ नाजायज रिश्ते कायम कर रखे थे, और वो भी इसलिए क्योंकि शाहजहां की ये बेटी अपनी माँ मतलब कि मुमताज महल के बिल्कुल हूबहू थी। अब जब शाहजहां की सबसे प्यारी और सबसे महबूब बीबी मतलब कि मुमताज महल की मौत हो गई, तो फिर तो शाहजहां ने अपनी इस खूबसूरत बेटी को अपने हरम की जीनत ही बना डाला था। अब वैसे तो किसी दौर में शाहजहां और उनकी बेटी से जुड़ी हुई ये सारी चीजें ब्रिटेन या फिर यूरोप के बाकी इलाकों में ही सुनाई दिया करती थीं, मगर अब धीरे धीरे जब एक लंबा अरसा गुजर चुका है तो ये चीजें यूरोप में तो नजर नहीं आती हैं, लेकिन हाँ भारत में आजकल इन चीजों का खूब बोलबाला है। अब साथियों, बादशाह शाहजहां और उनके इस घिनौने रिश्ते के ऊपर रोशनी डालें या उसकी हकीकत को जानने की कोशिश करें, उससे पहले हमारे लिए ये भी जरूरी है कि हम दरअसल शहजादी जहांआरा के ही बारे में जान लें कि आखिर ये शहजादी कौन थी और इनको मुगल इतिहास में इतना ज़्यादा ख़ास क्यों माना जाता है, और आखिर इनके ऊपर इतने ख़तरनाक और घिनौने इल्ज़ाम की नौबत आई कैसे। अब दोस्तों, ये तो दुनिया जानती है कि बादशाह शाहजहां अपनी बेगम मतलब कि मुमताज़ महल से किस हद तक मोहब्बत करते थे। ऐतिहासिक किताबों में मेंशन है कि जब मुमताज़ महल की मौत हुई तो उसके बाद बादशाह सलामत कभी इस सदमे से बाहर आ ही नहीं सके। दुनियादारी छोड़ दी, हमेशा सफ़ेद कपड़े पहनने लगे। इसके अलावा लगातार रोने की वजह से आंखों का इतना बुरा हाल हुआ कि धीरे धीरे रोशनी जाने लगी। इतिहासकारों ने लिखा है कि मुमताज़ महल की मौत के बाद मुश्किल से 1 से 1.5 हफ्ता ही गुजरा था कि शाहजहां के सर और दाढ़ी दोनों के बाल सफ़ेद पड़ चुके थे। इस गमगीन हालात में शाहजहां की बड़ी बेटी जहांआरा और बेटे दारा शिकोह ने उनका भरपूर साथ दिया और इस सदमे से निकलने के लिए उनकी भरपूर मदद की। शहजादी जहांआरा अपने फादर शाहजहां का इस कदर ख्याल रखा करती थीं कि शाहजहां के दस्तरखान पर भी कोई ऐसी चीज नहीं हुआ करती थी कि जो जहांआरा की देख रेख में तैयार न की गई हो। हमेशा से ही अपने फादर का इस तरह से ख्याल रखना ही मेन रीजन था कि शाहजहां ने भी अपनी इस चहीती और काबिल बेटी को बादशाह बेगम के ओहदे से नवाजा था। दरअसल ये एक ऐसी पोस्ट, एक ऐसा ओहदा हुआ करता था कि जिसकी गद्दी पर बैठने वाली खातून मुगल महल के अंदर होने वाली तमाम एक्टिविटीज की मालिक हुआ करती थी। मतलब उसके हुक्म पर या उसकी देखरेख में ही सारी एक्टिविटीज हुआ करती थी। शहजादी जहांआरा की सलाहियत सिर्फ महल के अंदर तक ही सीमित नहीं थी, बल्कि वो तो एक काबिल और काफी बड़ी बिजनेस माइंडेड औरत थी जो बिजनेस की चीजों में काफी इन्वॉल्व रहा करती थी। शाहजहानाबाद के जिसको आज के दौर में हम लोग ओल्ड दिल्ली के नाम से जानते हैं, उसको आबाद करने का भी काफी हद तक क्रेडिट शहजादी जहांआरा को ही दिया जाता है। शाहजहां के दौर में जब ये शहर बसाया गया था तो इसकी 19 बड़ी इमारतों में से 5 इमारतें तो ऐसी थीं कि जिसको पर्सनली अपनी देखरेख में शहजादी जहांआरा ने तैयार करवाया था। सूरत नामी बंदरगाह की टोटल कमाई शहजादी जहांआरा के हिस्से में आती थी। इनका पर्सनल अपना एक बहरी तिजारती जहाज भी था, मतलब कि ट्रेड वाला शिप, जो अक्सर ट्रेड के लिए यूरोप वगैरह के इलाके में जाया करता था। इन्हीं तमाम चीज़ों ने ही उस दौर में शहजादी जहांआरा को सिर्फ भारत की ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया की सबसे प्रभावशाली, अमीर और ताकतवर औरत बना दिया था।
شہزادی جہاں آرا کی اس شہرت اور کامیابیوں کا ہی نتیجہ تھا کہ جہاں ایک طرف ان کے چاہنے والے بھی لاکھوں کی تعداد میں تھے تو ظاہر سی بات ہے ان سے نفرت کرنے والے لوگوں کی گنتی بھی کم نہیں تھی، خاص طور سے شاہی محل کی ہی کچھ عورتیں کہ جو ان سے حسد رکھا کرتی تھیں، اور ان کے ساتھ میں کچھ شاہی عمرہ نے بھی مل کر شہزادی جہاں آرا کے بارے میں الگ الگ طرح کی افواہیں اڑانی شروع کر دی تھیں۔ کوئی ان کے اور ان کے فادر شاہجہاں کے بیچ ناجائز رشتوں کی باتیں کرتا اور ان کو شاہجہاں کی بیگم کی جگہ پر رکھتا، تو کوئی ان کے اپنے ہی بھائی مطلب دارا شکو کے ساتھ بھی ان کی محبت کے قصے سنانے لگ جاتا۔ مگر ساتھیوں، اصلی کھیل تو اس وقت ہوا کہ جب اس دور کے ایک فرینچ ٹریولر مطلب کہ برنیئر نے ان تمام بازاری باتوں کو اپنی کتاب کا حصہ ہی بنا ڈالا۔ اس نے اپنی کتاب ٹریولز ان دی مغل امپائر میں لکھا کہ اس زمانے میں ہر جگہ شاہجہاں اور اس کی بیٹی کے ناجائز تعلقات کے چرچے تھے، بلکہ بعض درباری تو یہ کہتے ہوئے بھی سنے جاتے تھے کہ بادشاہ کو اس درخت سے پھل توڑنے کا پورا حق ہے کہ جس درخت کو انہوں نے خود لگایا ہو۔ اب دھیان دینے والی بات یہ ہے کہ بالکل اسی دور کے ہی مشہور یورپین رائٹر نکولاؤ مانوچی نے اس چیز کو پوری طریقے سے رد کیا ہے، بلکہ برنیئر کی کتاب میں لکھی ہوئی اس چیز کو برنیئر کے دماغ سے نکلی ہوئی ایک خرافات قرار دیا ہے۔ اور سوچنے والی بات یہ بھی ہے کہ صرف اس فرینچ ٹریولر کے علاوہ اس دور کے نہ تو کسی انڈین ہسٹورین کی کتاب میں آپ کو اس طرح کی کوئی چیز ملے گی، اب وہ چاہے مسلم رہا ہو یا ہندو ہسٹورین رہا ہو، اور نہ ہی کسی انگلش یا پھر باقی یورپین ہسٹورین کی کتاب میں ایسا کچھ دیکھنے کو ملا ہے، بلکہ اس سے الٹ بہت سارے رائٹرز نے ان تمام چیزوں کو رد ضرور کیا ہے اور اس کو ڈینائی کرتے ہوئے ریزنز بھی بتائے ہیں کہ آخر شاہجہاں اور ان کی بیٹی جہاں آرا کے بارے میں اس دور میں اس طرح کی چیزیں کیوں مشہور ہوئی تھیں یا پھر کیوں مشہور کی گئی تھیں۔ اس کے پیچھے کا سب سے بڑا ریزن تو اس احساس کمتری کو مانا جاتا ہے کہ جس کا شکار یورپین لوگ اس دور میں بھارت میں آ کر ہوئے تھے۔ ہوا یہ تھا کہ ان لوگوں نے اس دور میں جب بھارت میں آ کر ایک عورت کو اتنی بڑی بڑی ذمہ داریاں سنبھالتے ہوئے دیکھا اور بڑی طاقت کو کنٹرول کرتے ہوئے دیکھا، ساتھ ہی ساتھ اس شہزادی کی بے پناہ دولت اور کامیابیوں کے قصے سنے، تو وہ اس کو برداشت نہ کر سکے، کیونکہ یورپ میں تو اس دور میں ایسی کوئی چیز امیجن بھی نہیں کی جا سکتی تھی، کیونکہ اس وقت تک تو یورپ کے اندر عورتوں کو اس طرح کے اختیارات دیے ہی نہیں جاتے تھے۔ یورپ کے اندر اس وقت تک عورتوں کی حیثیت زیادہ میں زیادہ ان مردوں کے غلاموں کی ہوا کرتی تھی کہ جو مرد ان کے گھروں میں رہا کرتے تھے۔ بس اسی لیے اپنے آپ کو یا پھر اپنی یورپین قوم کو مطمئن رکھنے کے لیے اس دور میں یورپ کی گلیوں میں اس طرح کے قصے مشہور کیے گئے تھے تاکہ یہ سمجھا جائے کہ دراصل ایک عورت کے پاس یہاں پر اس لیے سب کچھ ہے کیونکہ اس کے اپنے ہی فادر کے ساتھ ناجائز تعلقات ہیں، ورنہ حقیقت تو یہ ہے کہ اگر آپ لوگ جنرلی اتہاسک کتابوں میں شہزادی جہاں آرا کا ریکارڈ ڈھونڈنے کی کوشش کرو گے تو آپ وہاں پر ایک ایسی شہزادی جہاں آرا کو پاؤ گے کہ جن کے بارے میں دعویٰ کیا جاتا ہے کہ وہ ایک مذہبی عورت تھیں، ساتھ ہی ساتھ تصوف اور صوفیزم کی طرف ان کا کافی رجحان تھا۔ یہ کافی حسین و جمیل خوبصورت بھی ہوا کرتی تھیں، مگر شاہی محل میں ہونے والے ایک بڑے حادثے میں یہ کافی حد تک جل گئی تھیں، جس کی وجہ سے پھر انہوں نے زندگی بھر شادی کرنے سے بھی پرہیز کیا تھا۔ بادشاہ شاہجہاں کی طرح یہ بھی اگلے بادشاہ کے طور پر دارا شکو کے فیور میں تھی، مطلب اپنے فادر کے بعد مغل سلطنت کی گدی پر دارا شکو کو ہی دیکھنا چاہتی تھیں۔ اسی لیے آخری دور میں جو چاروں بھائیوں کے بیچ گدی حاصل کرنے کے لیے جنگیں وغیرہ ہوئی تھیں، اس میں انہوں نے دارا شکو کی طرف سے بھرپور حصہ بھی لیا تھا۔ مگر پھر بھی جب بادشاہ اورنگزیب عالمگیر نے آخر میں گدی سنبھالی تو اپنی بہن کی عزت و عظمت میں کوئی کمی نہیں آنے دی۔ حالانکہ 1658 مطلب کہ شروعاتی وقت میں ہی اپنے دشمن بھائی کا لگاتار ساتھ دینے کے غصے میں اورنگزیب عالمگیر کی طرف سے اپنی بہن جہاں آرا کو بادشاہ بیگم کی گدی سے ہٹا دیا گیا تھا۔ مگر اب آپ اس کو شہزادی جہاں آرا کی قابلیت سمجھیے یا جو بھی سمجھیے، چند سالوں کے اندر ہی بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کی طرف سے ان کو ایک بار پھر سے اس گدی پر واپس لایا گیا۔ ہر موقع پر بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کو ان سے مشورہ لیتے ہوئے بھی دیکھا جاتا تھا، اور پھر یہ محل کے اندر بادشاہ بیگم کی اس پوزیشن کو اپنی موت تک سنبھالتی رہی تھیں۔ آج ان کی قبر دلی کے مشہور صوفی بزرگ مطلب کہ شیخ نظام الدین اولیاء کی قبر کے پاس ہی میں موجود ہے۔ فی الحال اسی کے ساتھ آج کی اپنی ویڈیو کو بھی ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو اگر انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ایسے ہی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔